دوستو السلام علیکم، یہ شبوزئی ڈی جی خان روڈ لورلائی ہے. اس وقت ہم سیر کے لیے نکلے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کو اچھی اچھی ویڈیوز دکھائیں گے. شبوزئی لورلائی گیٹ بہت ہی خوبصورت، آپ بھی آئیں اور دیکھ لیں. کیسے طاہر علی، انہوں نے گیٹ اچھا بنایا ہے، زبردست، بہت خوبصورت. خدا حافظ.